السلام علیکم ویورس، کیسے ہیں؟ امید کرتا ہوں کہ خیریت سے ہوں گے۔ یہ ڈیر اسماعیل خان کی ٹرپ کی ویڈیو کا ایک شارٹ سا حصہ ہے جس میں ہم نے بھی عادل ایکسپریس کو کراس کیا ہے۔ یہ علی عوان صاحب ہیں سیالکوٹ سے اور سبسکرائبر ہیں، ہم نے کہا ہے کہ میرا نام آپ ویڈیو میں مینشن کر دیں، تو ان کی فرمائش میں یہ پوری کر رہا ہوں۔ شکریہ علی بھائی۔